बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम मोहतरम नाज़रीन। आज मैं आपको शायर मशरक़, हकीमुल उम्मत, मुफस्सिर कुरान अल्लामा इकबाल के चंद नाकाबिल फ़रामोश वाक़यात आपके सामने रखना चाहता हूँ, क्योंकि हम आम तौर पर अल्लामा इकबाल की शायरी तो पढ़ते हैं मगर उनकी जो नसरी तहरीरें हैं वो हम पढ़ते नहीं हैं और ना ही उनके हालात ज़िंदगी के बारे में कोई जानने की कोशिश करते हैं। हालांकि असल बात ये होती है कि अगर कोई शायर हो, फ़नकार हो, कोई अदीब हो, कोई सियासतदान हो या कोई भी बड़ा आदमी हो, तो उसकी जो लाइफ हिस्ट्री है वो नौजवानों को देखनी चाहिए कि उसने ज़िंदगी कैसे गुजारी है। वो बड़ी ज़रूरी चीज़ होती है और असल चीज़ ही वो है कि हम लोगों की ज़िंदगी जो है लीडरों की वो देखें। तो इस सिलसिले में मैं कुछ चंद वाक़यात, ज़्यादा नहीं, बड़े मुख्तसर ही रखेंगे क्योंकि ज़्यादा फिर तवील हो जाएगा, तो मैं आपकी खिदमत में पेश करता हूँ। ये लाहौर में अंजुमन हमायत इस्लाम थी, तो उसका एक कॉलेज था, इस्लामिया कॉलेज, रेलवे रोड लाहौर, और वो आज भी मौजूद है। ये पुराना तारीख़ी कॉलेज है। तो अल्लामा इकबाल के दौर में जब आज़ादी की तहरीक भी चल रही थी तो यहाँ पर अंजुमन हमायत इस्लाम का सालाना इजलास होता था, जिसमें अल्लामा इकबाल को खुसूसी तौर पर बुलाया जाता था और वो अपनी नज़में, शायरी, वो कलाम सुनाते थे और लोगों में वलवला पैदा होता था। तो एक दफ़ा उन्होंने अपनी नज़म शिकवा, जो मारूफ़ ज़माना है, बहुत मशहूर है, आज भी लोग बड़े ज़ौक़ शौक़ के साथ उसको पढ़ते भी हैं और सुनते भी हैं, तो वो उन्होंने सुनाई तो वो एक मंज़र बन गया। लोग जज्बाती हो गए वो सुन के। उसका मसला, एक शेर ये भी था उसमें नज़म में कि एक ही सफ़ में खड़े हो गए महमूद व अय्यास, ना कोई बंदा रहा ना कोई बंदा नवाज। तो वहाँ पर एक रईस था ख्वाजा समद, वो बड़े ज़ाहिर है कि जोश में आ गया, तो उसने एक कीमती दोशाला पहना हुआ था, तो उसने जज्बात में आके वो दोशाला जो है ना, वो अल्लामा इकबाल के पास गया और उन्होंने उनके कंधे के ऊपर वो रख दिया, उनको दे दिया। अब अल्लामा इकबाल जो थे उन्होंने सारी उम्र दौलत से नफ़रत की है, इंसानों से उन्होंने मोहब्बत की। तो कोई और होता तो वो दोशाला बड़ा कीमती था, वो ले जाता, लेकिन उन्होंने कहा कि नहीं भाई, इसकी नीलामी करो इसी जगह ही, और जो इसकी रकम मिलेगी वो अंजुमन हमायत इस्लाम के जो फंड है ना उसमें डाल दो। तो इससे हम ये अंदाज़ा लगा सकते हैं उनकी शख्सियत का कि कितनी बड़ी शख्सियत थी कि दौलत से कभी प्यार नहीं किया उन्होंने काज से प्यार किया, अपने काज से, अपनी तहरीक से, मुसलमानों से प्यार किया और कोशिश ये की कि वो खड़े हो जाएँ, इज़्ज़त और आबरू और वक़ार के साथ खड़े हो जाएँ। इसी तरह एक राजा नारिंदर नार था, तो उसने अल्लामा इकबाल को अपने घर पर खाने पे बुलाया। तो वह जब वो ड्राइंग रूम में गए तो देखा अल्लामा इकबाल ने कि छोटे छोटे पीस हैं, जो हिरन की खाल है ना उसके बने हुए वो कारपेट थे, कालीन जो थे हिरन की खाल के थे। तो अल्लामा इकबाल बड़े एहतियात से चल रहे थे। और तो बाद में वो नरिंदर नाथ ने पूछा कि अल्लामा साहब क्या बात है, आप बड़े एहतियात से कि आप पाँव नहीं ऊपर रख रहे कालीन के ऊपर। वो कहते कि नहीं, मैं इसलिए नहीं कि ये गंदा ना हो जाए, बल्कि मुझे याद आ गई हदीस एक अपने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, कि उन्होंने ये फरमाया था कि देखो एहतियात करना, जो हिरन की खाल का कोई कारपेट हो तो उसके ऊपर ना बैठना, ना उसके ऊपर पाँव रखना, क्योंकि उससे गुरूर और तकब्बर पैदा होता है। तो उन्होंने अवॉइड किया। आप देखें कि कितनी मतलब कि लाइफ में ये वाक़यात जो हैं ये लोगों तक पहुँचे नहीं हैं, हमारे नौजवानों तक, वरना वो अंदर से मोटिवेट हो सकते हैं। इसी तरह वो जो अंग्रेज़ थे वो सर का ख़िताब देते थे उन अफराद को, उन शख्सियात को जो नामवर होती थी, किसी न किसी शोबे में उन्होंने काम किया होता था, तो उसको रिकग्नाइज़ करने के लिए सर का ख़िताब देते थे। तो जो पंजाब का गवर्नर था उन्होंने अल्लामा इकबाल को बुलाया और कहा कि जी हम आपको सर का ख़िताब देना चाहते हैं। अल्लामा इकबाल ने कहा कि सर का ख़िताब मैं उस वक़्त तक नहीं लूँगा जब तक आप मेरे उस्ताद मौलवी मीर हसन को सर का ख़िताब नहीं देते। तो वो अंग्रेज़ जो गवर्नर था उसने कहा कि अल्लामा साहब आप ये बताएं कि आपने तो बड़ी किताबें लिखी हैं, आपकी शायरी की धूम है पूरे हिंदुस्तान में, तो हमको इसलिए आपको दे रहे हैं सर का ख़िताब, तो आपके उस्ताद ने कौन सी किताब लिखी है? तो अल्लामा इकबाल ने कहा मौलवी मीर हसन मेरे मोहतरम मुकर्रम जो उस्ताद है, उन्होंने जो किताब लिखी है उसका नाम है अल्लामा इकबाल, और वो आपके सामने बैठा है। अगर मेरा उस्ताद मौलवी मीर हसन ना होता तो मैं अल्लामा इकबाल ना होता। चुनांचे उन्होंने शर्त जो है वो अंग्रेज़ों ने तस्लीम की और मौलवी मीर हसन को शम्सुल उलमा का जो ख़िताब है वो दिया गया। अब एक नेहरू की मुलाकात का मैं आपको वाक़या बयान करना चाहता हूँ
کہ نہرو لاہور آیا اور علامہ اقبال کو ملا، لیکن آپ کو پتہ ہے ہندو جو بنیا ہے نا، بڑا منافق ہندو مائنڈ جو ہوتا ہے نا، اندر کچھ بغل میں چھری منہ میں رام رام، یہ ان کی کیفیت ہوتی ہے. تو وہ علامہ اقبال سے یہ کہنے لگا کہ علامہ صاحب آپ تو بڑے پاپولر ہیں، قائد اعظم سے زیادہ پاپولر ہیں آپ مسلمانوں میں، تو آپ کیوں نہیں مسلم لیگ کے صدر بن جاتے، آپ صدر بن جائیں. وہ حالانکہ بیمار تھے، وہ اٹھ کے بیٹھ گئے. انہوں نے کہا کہ نہرو صاحب یہ کیا کہہ رہے ہیں آپ، کہا میں تو قائد اعظم کا ادنا سپاہی ہوں، میں ان کو کیسے چھوڑ سکتا ہوں یا ان کی جگہ میں کیسے لے سکتا ہوں. تو اس سے آپ یہ اندازہ لگائیں کہ کیسی ان کی وفاداری قائد کے ساتھ جو تھی وہ کیسی تھی. اسی طرح علامہ اقبال کو جو حکومت برطانیہ تھی انہوں نے کہا کہ علامہ صاحب ہم آپ کو جنوبی افریقہ میں وائس رائے بنا کے بھیجنا چاہتے ہیں ہندوستان کا. تو یہ بہت بڑا منصب تھا اس وقت، میرے دوستوں، میرے بھائیوں، نوجوانوں، بہت بڑا وائس رائے بننا کسی ملک کا. تو لیکن ایک شرط ہے اس کے ساتھ پروٹوکول کی. تو علامہ اقبال نے پوچھا کہ وہ کیا شرط ہے. تو اس وقت کے جو متعلقہ جو بندہ تھا، جو افسر تھا، انگریز تھا، اس نے کہا کہ شرط یہ ہے کہ آپ جب وہاں پر جائیں گے ساؤتھ افریقہ اپنی بیگم کو لے کے، تو آپ کی بیگم پردہ نہیں کرے گی. تو علامہ اقبال کی آنکھوں میں آنسو آ گئے. وہ کہنے لگے مجھے آپ کیا کہہ رہے ہو، میں عاشق رسول ہوں، تو میں نے ایک دن پیش ہونا ہے بارگاہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں. تو وہ مجھے پوچھیں گے تم میرے عاشق تھے اور تم نے دنیا کے ایک منصب کے لیے تم نے میری اطاعت چھوڑ دی، میری سنت چھوڑ دی. تو انہوں نے وہ عہدہ لینے سے انکار کر دیا. اس کو کہتے ہیں عشق رسول. سچا عاشق وہ ہوتا ہے جو اطاعت بھی کرتا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی. اور یہ مثال جو ہے علامہ اقبال نے پیش کی، بہت خوبصورت اور ایسی مثال ہے جو ہم سب کو اس کی تقلید کرنی چاہیے، اور صرف عشق نہیں کرنا چاہیے اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے، بلکہ ان کی اطاعت بھی کرنی چاہیے. تبھی وہ اصل عشق وہی ہے، اور عشق مکمل ہی تب ہوتا ہے جب ہم اطاعت کرتے ہیں. اسی طرح آخری عمر میں وہ بیمار تھے، تو لوگ ان کی خیریت دریافت کرنے آتے تھے علامہ اقبال کی. تو ایک دن ایک صوفی بابا اس وقت کا تھا مشہور، وہ آ گیا. تو اس نے پوچھا کیا حال ہے علامہ صاحب آپ کا. وہ کہتے ہیں جی وہ طبیعت ذرا میری خراب ہے آج کل، تو آپ بابا جی آپ میرے لیے دعا کریں. تو صوفی بابا کہتا ہے کہ کیا علامہ اقبال کیا دعا کروں، آپ کیا چاہتے ہیں، آپ کوئی عزت چاہتے ہو. علامہ اقبال نے کہا وہ تو پہلے اللہ نے دی ہوئی ہے. تو بابے نے کہا کہ آپ شہرت چاہتے ہو. علامہ اقبال نے کہا وہ بھی اللہ کا شکر ہے، مجھے وہ شہرت بھی ملی ہوئی ہے. تو بابا جو تھا صوفی بابا، وہ کہنے لگا علامہ اقبال، علامہ صاحب آپ کو پھر کیا کوئی دولت چاہیے. وہ کہتے ہیں دولت کی تو مجھے پرواہ ہی نہیں ہے، میں تو ایک قناعت پسند آدمی ہوں، مجھے تو دولت سے محبت ہی نہیں ہے. تو بابا بھی ذرا وجد میں آ گیا. وہ کہنے لگا کہ کیا پھر تم اللہ سے ملنا چاہتے ہو، خدا سے ملنا چاہتے ہو، تمہاری ملاقات کراؤں خدا سے. تو علامہ اقبال نے کہا بابا جی یہ کیا آپ نے کہہ دیا، وہ خالق میں مخلوق، وہ سمندر میں قطرہ، میں کیسے اس کے ساتھ مل کے اپنی شناخت کو، اپنی انفرادیت کو میں اپنا ختم کر سکتا ہوں. میں اپنی انفرادیت، اپنی شناخت قائم رکھنا چاہتا ہوں. چنانچہ اسی سلسلے میں انہوں نے یہ شعر بھی کہا اپنے کلام میں کہ متائے بے بہا ہے درد و سوز آرزو مندی، مقام بندگی دے کر نہ لوں شان خدا بندی. تو اس طرح مطلب وہ یہ خیالات تھے علامہ اقبال کے. ایک دفعہ کسی ریاست میں ایک مقدمہ چل رہا تھا. تو اس جو وہاں پر جج تھا اسے کہا کہ بھائی ایک ایسا ہمیں دو بندہ جو انگلش سے اردو ترجمہ کر سکے. تو بہترین ترجمہ علامہ اقبال مشہور تھے، کتابیں بھی، درسی کتابیں بھی انہوں نے لکھی مختلف زبانوں میں، انگلش میں بھی لکھی، اردو میں بھی لکھی، فارسی میں بھی وہ لکھتے تھے. تو زبانوں پہ ان کو عبور بھی تھا. چنانچہ وہ اس عدالت میں گئے تو وہاں پر جو لوگ موجود تھے عدالت کے اہلکار، انہوں نے کہا کہ علامہ صاحب آپ کو 500 روپے روز کا ملے گا، اگر آپ چاہیں تو 1 مہینہ یہاں پر ٹھہر کر آپ 500 روپے روز لے سکتے ہیں. علامہ اقبال نے کہا کہ وہ ترجمہ جو کرنا وہ مجھے بتاؤ. چنانچہ وہ جو چیزیں جو ترجمہ کرنی تھی 2 دن میں انہوں نے کام ختم کیا اور واپس وہ لاہور آ گئے. تو یہ دیکھیں نا، انہوں نے دولت کی پرواہ نہیں کی، اپنی خودداری جو ہے نا اس کو قائم رکھا. اور کوئی اور ہوتا ہے علامہ اقبال کی جگہ تو وہ کہتا ہے یار مجھے 500 روپے روز کے مل رہے ہیں. مگر علامہ اقبال تو 500 روپے مہینہ صرف جو وکالت کرتے تھے، 500 روپے مہینے کی وکالت کرتے تھے، اس سے زیادہ مقدمے نہیں لیتے تھے وہ، کیونکہ وہ فقیر آدمی تھے، درویش آدمی تھے، وہ صوفی آدمی تھے، وہ اللہ کے پسندیدہ شخصیت تھے، وہ عاشق رسول تھے، مفسر قرآن تھے. ان کو پتہ تھا کہ نہیں، دولت سے نہیں پیار کرنا، اپنی عزت اور وقار جو ہے وہ تقوی کی وجہ سے ہے، پرہیزگاری کی وجہ سے ہے،
نیکی کی وجہ سے ہے، صراط مستقیم پر چلنے کی وجہ سے ہے۔ چنانچہ انہوں نے کیا مشہور شعر کہا تھا جو ان کے اوپر بھی خود بھی صادق آتا ہے، علامہ اقبال کی شخصیت کے اوپر بھی انہوں نے یہ فرمایا کہ میرا طریق امیری نہیں فقیری ہے، خودی نہ بیچ غریبی میں نام پیدا کر۔ یہ چند واقعات تھے جو میں نے سوچا کہ میں آپ سے شیئر کروں تاکہ کچھ آپ سیکھنے کی کوشش کریں علامہ اقبال کی جو زندگی ہے ذاتی، اس سے بھی۔ اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے، اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے، اللہ تعالیٰ آپ سب کو صحت مند رکھے، اور پاکستان کے جو عوام ہیں اللہ تعالیٰ ان کو بیدار اور باشعور کر دے۔